وَمَا يَعْلَمُ مَثَلًا
قال الذين كفروا للذين آمنوا
محمد اللهم صل على محمد وآل محمد. کہ میں اس عظیم مصیبت کا غصہ
ان کی اولاد کو اور اس پوری امت کو یہ جو امت مرحوم علامہ نے بنائی اور اس کو تربیت دیا اور اس کو تعلیم دی, میں اس کے لیے تین الفاظ میں تعزیت پیش کروں, اور اسی لیے میں نے معصوم کے الفاظ کو آپ کے سامنے پیش کرنے کی کوشش کی, جس میں امام مظلوم شہید کربلا سب آشور فرماتے ہیں, یا دہر اغفر لک من خلیلی کم لک بالاشراق والابدیل من صاحب وطالب قبیل والدهر لا يبطأ من بدیل وانما الامر الی الخلیل وكل حي ظالم كبير. اے بے وفا زمانہ, تو نے جتنے ہی دوستوں کے ساتھ جتنے ہی چاہنے والوں کے ساتھ صبح شام بے وفائی کی, جتنوں کو تو نے موت کی نیند سلا دی, بے شک ہم اللہ کے لیے ہے, حکم اللہ کے لیے ہے, ہم سب کو اسی کی طرف پر لے جانا ہے, وکل حی سالک سبیلی ہر زندہ موجود کو اسی راستے پہ جانا ہے, ہر زندہ موجود کو اسی راہ کو طے کرنا ہے, کل نفس ذائقۃ الموت ہر نفس کو موت کا مزہ چکھنا ہے. میں عظیم موقع کے حوالے سے مولانا کے فیملی اور آپ سبھی حضرات کو خاص کر اس اس علمی دنیا کو کہ جس میں ایک ایسا خلا اور ایک ایسا کھاٹ ہو گیا ہے جسے بھرنا جسے خود کرنا ناممکن ہے, آپ کو اس مصیبت کا احساس نہیں ہو سکتا ہے, آپ کو اس غم کا احساس نہیں ہو سکتا ہے, آپ کو اس لاش اور اس خسارے کا احساس نہیں ہو سکتا ہے, بس یہ کہ آپ کی دنیا الگ ہے, لیکن ہمیں احساس ہے کیا کتنا بڑا نقصان علمی دنیا میں ہوا. آج پوری علمی دنیا میں ایک غم سی پیدا ہے, چاہے وہ ایران ہو اور چاہے وہ عراق اور چاہے وہ انڈیا اور پاکستان ہو, جہاں جہاں بھی مولانا کے انتقال کی خبر پہنچی ہے ہر گھر ماتم کرا ہو گیا, ہر شخص مولانا کے غم میں ڈوب گیا ہے, اور کیوں نہ ہو, اس لیے کہ یہ شخصیت کے ذات کو ذات تھی کہ جس نے دین کے لیے اسلام کے لیے ہر طرح کی قربانی دی ہے. مولانا اس خطے افریقہ میں سن 1959 میں تشریف لائے, اور 1959 سے آپ نے جو اس تبلیغ کے بعد اپنے کاموں پہ اٹھایا ہے, تو آخری وقت تک اس کام میں مشغول رہے ہیں, آخری دم تک آپ نے اپنی وہ ذمہ داریاں نہیں کی ہیں. آپ کو معلوم ہونا چاہیے کہ تبلیغ کی راہ بہت ہی دشوار گزار راہ ہے, بڑی ہی کٹھن اور مشکل راہ ہے. تبلیغ کی راہ یہ وہ راہ ہے جو انبیاء کی راہ ہے, یہ وہ راستہ ہے جو مسلمین کا راستہ ہے, اس راستے پہ انبیاء کے علاوہ بہت کم لوگ چل پائے ہیں, اور جو چلے ہیں وہ وہی ہیں جنہوں نے اپنی زندگی کو سیرت انبیاء
دنیا میں ڈال دیا ہے, جنہوں نے انبیاء کے مشن کو اپنے ہاتھوں پہ اٹھایا ہے اور انبیاء کی مدد سے اللہ کی توفیق سے اس مشن کو آگے بڑھایا ہے. مولانا مرحوم نے اس سرزمین پہ جو خدمتیں کی ہیں وہ آپ کے سامنے ہیں. آج انہی خدمتوں کا صلا ہم تو نہیں دے پاتے سکتے ہیں, یقیناً ہمارے پاس کچھ بھی نہیں ہے, لیکن ہاں مولانا نے جو کچھ کیا ہے وہ یقیناً انہیں آج آخرت میں ملے گا. آج انہیں اس دنیا میں اس عمل کی جزا ملے گی جو انہوں نے اس دنیا میں کیا ہے. میرے پاس الفاظ نہیں, میں کس طرح سے بیان کروں, میں کس طرح سے سب کا تذکرہ کروں. میرا دل جانتا ہے یہ کتنا بڑا نقصان ہوا ہے. مجھے یاد ہے کہ لکھنؤ میں اس سلسلے کی کڑی مولانا روشن علی صاحب کا جب انتقال ہوا تھا تو بڑے بڑے مدرسے کے اساتذہ اور ٹیچر چیخ چیخ کے رو رہے تھے, اور یہ اسی سلسلے کی آخری کڑی تھی جو آج سلسلے کی گئی. اب ہماری علمی دنیا میں ایسا آپ نہیں ملے گا, ایسا مبلغ, ایسا قربانی دینے والا انسان نہیں مل سکتا. لیکن ہاں پھر بھی میں کہوں گا کہ اللہ آج آپ کی محبت سے, آپ کی خدمتوں کے سلسلے میں اتنا بڑا مجمع آپ کو آخری رخصت کے لیے آیا ہے. آپ کی آخری رخصت کے لیے آپ کو الوداع کرنے کے لیے آیا. مجھے یہی ایک اور آخری رخصت دیا ہے اور وہ آخری Okay.
marhum ni ziyarat ni aavti kale savara 10 vage ladies mate imambara ma ziyarat kero ma avse ane gents mate ravita mujab namaz e maghrib ein baad assalamu alayka ya maula ya abdillah Assalamu alaikum ibn Rasulillah, Assalamu alaikum ibn Amir al-Mu'mineen, wa ibn Sayyid al-Wasin. Assalamu alaikum ibn Fatima al-Zahra, Sayyidati Nisa'i al-Alameen. Assalamu ala al-Husayn, wa ala Ali ibn al-Husayn, wa ala awlad al-Husayn, wa ala sahab al-Husayn. Jami'an wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaykum ya Mawla ya Ghareeb al-Ghuraba Assalamu alaykum ya Anis al-Fukara Sultan Abul-Hasan Mawlana Ali ibn Musa al-Raza Un Shafi'ana Shafi'a Walidayna Fi Yawm al-Jaza Wassalatu wassalamu alayka wa ala akhtika Fatimah al-Masuma Jami'an wa rahmatullahi wa barakatuh Assalamu alaykum ya Mawlana ya Sahib al-Zaman Assalamu alaykum ya Khalifat al-Rahman السلام عليك يا شريك القرآن السلام عليك يا كعبة الإيمان السلام عليك يا إمام الإنس والجان أجل الله لك ما وعدك من النصر وظهور الأمر ورحمة الله وبركاته Bismillah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah. Aliyyun waliyullah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Allah, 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 All
صلوا على النبي. محمد رسول الله علي
رسول الله علي ولي الله Thank you.
PJ group. بسم الله الرحمن الرحيم. اسمع افهم اسمع افهم اسمع افهم يا سعيد قرب بي ابن عبد الحسن هل انت على العهد الذي فارقتنا عليه من شهاده ان لا اله الا الله وحده لا شريك له وأن محمدا صلى الله عليه وآله عبده ورسوله وسيد النبيين وقاتل المرسلين وأن علي أمير المؤمنين وسيد الوسيين وإمام اختار الله طاعة على العالمين وأن الحسن والحسين وعلي بن الحسين ومحمد بن علي وجعفر ابن محمد وموسى ابن جعفر وعلي ابن موسى ومحمد ابن علي وعلي ابن محمد والحسن ابن علي والقائم الحجة المهدي صلوات الله عليه أئمة المؤمنين وحجة الله على الخلق أجمعين وأئمتك أئمة هدى الأبرار يا سيد اختر ربي ابن عبد الحسن اذا اتاك الملكان المقربان مقربان رسولين من عند الله تبارك وتعالى وسالك عن ربك وعن نبيك وعن دينك وعن كتابك وعن قبلتك وعن ائمتك فلا تخف ولا تحزن وقل في جوابهما الله ربي ومحمد صلى الله عليه وآله نبي والإسلام ديني والقرآن كتابي والكعبة قبلتي وأمير المؤمنين علي بن أبي طالب إمامي والحسن بن علي المجتبى إمامي والحسين بن علي الشهيد بكربلاء إمامي وعلي زين العابدين إمامي ومحمد الباقر إمامي وجعفر الصادق إمامي وموسى الكاظم إمامي وعلي الرضا إمامي ومحمد بن محمد الجواد إمامي وعلي الهادي إمامي والحسن العسكري إمامي والحجة المنتظر إمامي هؤلاء صلوات الله عليهم أجمعين أئمة مصارا وبرعائهم أتمنى من أحجارهم أتضرر في الدنيا والآخرة ثم أعلم يا سيد قربني ابن عبد الحسن أن الله تبارك وتعالى نعم الرب وأن محمدا صلى الله عليه وآله نعم الرسول وأن علي بن أبي طالب وأولاده المحسونين الأئمة الاثنى عشر نعم الأئمة وأن ما جاء به محمد صلى الله عليه وآله حق وأن الموت حق وسؤال منكر ونكير في القبر حق والبعث حق والنشور حق والصلاة حق والميزان حق وتطاير الكتب حق وعند الجنة حق وعند النار حق وأن الساعة آتية لا ريب فيها وأن الله يبعث من في القبور أفهمت يا سيد أكثر ربني ثبتك الله بالقول الثابت وهداك الله إلى صراط مستقيم أرق الله بينك وبين أوليائك
في مقتطف من رحمته اللهم جاف العرض عن جنبي واسقط بي روحي اليك ولقني منك برهانا اللهم عفك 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 اللهم صل على محمد اللهم صل على خير المرسلين محمد وعليه الطاهرين تفضلي ولمشيخ وبهرمته وغيري تفضلي كلا بقينا من تبرك بطول تفضل تبشي اللهم صل على خير المرسلين محمد وعليه الطاهرين اللهم صل على خير المرسلين اللهم صل على خير المرسلين محمد وعليه الطاهرين اللهم صل على خير المرسلين محمد وعليه الطاهرين اللهم صل على خير المرسلين محمد وعليه الطاهرين اللهم صل على خير المرسلين اللهم صل على خير المرسلين محمد وعليه الطاهرين اللهم صل على خير المرسلين محمد وعليه الطاهرين اللهم صل على خير المرسلين محمد وعليه الطاهرين اللهم صل على خير اللهم صل على خير المرسلين محمد وعليه الطاهرين اللهم صل على خير المرسلين اللهم صل على خير المرسلين محمد وعليه الطاهرين اللهم صل على خير المرسلين
اللهم صل على حضرات. چونکہ نماز کا وقت بہت قریب ہے, لہذا آپ سبھی حضرات سے بادم ریکویسٹ کی جاتی ہے کہ آپ حضرات صرف مصافحہ کریں اور بغل گیری نہ کریں, اس لیے کہ نماز کا وقت جو ہے بہت قریب ہے, تاکہ جلدی سے یہ فریضہ بھی ادا ہو جائے. صرف ہاتھ ملائیں, مصافحہ کریں, بغل گیری نہ کریں آپ. Thank you.
کرنا نہیں پھر سے ابھی کیا کافی ہے کافی دور کر دیتے ہیں یہ جو صحیح ہے کوئی کوئی ڈسٹرب نہیں ہے Thank you.
Thank you.
اللہ